मसीह यीशु के अजीम जलाली और कुद्दूस नाम में आप सबकी सलामती हो। खुदावंद का शुक्र बजा लाते हैं कि उसने हमें ये मौका फ़राहम किया है कि हम इस साल भी एडवेंट सीज़न सेलिब्रेट कर सकते हैं। एडवेंट का लफ्ज़ लातीनी ज़ुबान के लफ्ज़ एडवेंटस से मुश्तक है, जिसका मतलब है आमद, और बिब्लिकली हम इसको मसीह की आमद के साथ मुंसलिक करते हैं, यानी खुदावंद यीशु मसीह की पहली आमद जिसमें वो जिस्म में ज़ाहिर हुआ, यानी क्रिसमस की जब हम सेलिब्रेशन करते हैं तो उससे पहले के जो ये 4 इतवार हैं ये एडवेंट संडेस कहलाते हैं, और मसीह की आमद की हम तैयारी करते हैं। उसको मसीह की दूसरी आमद यानी आमद सानी से भी जोड़ा जाता है उम्मीद के तौर पर। लेकिन इन रवायात को हम थोड़ी देर के लिए देखेंगे कि एडवेंट के हवाले से मुख्तलिफ चर्चेज़ में 4 किस्म की शमा रोशन की जाती है, 4 कैंडल्स रोशन की जाती हैं, जिसमें पहली कैंडल होप यानी उम्मीद की शमा होती है, दूसरी लव यानी मोहब्बत की, तीसरी जॉय यानी खुशी, और चौथी पीस यानी अमन की शमा होती है जो रोशन की जाती। और इस सारे कॉन्सेप्ट के पीछे असल में वो उम्मीद है, वो होप है जो नस्ल इंसानी को हासिल है जिंदा खुदा के हवाले से, क्योंकि इंसान शुरू ही से अपनी जो उसकी गलत कारियों के बायस परेशान रहा है, खुदा के गज़ब का शिकार रहा है, लेकिन खुदा ने किसी भी लम्हे इंसान को तन्हा नहीं छोड़ा है, एक उम्मीद दिलाई है। और वो उम्मीद क्या है, उस पर हम आज थोड़ी देर के लिए गौर करेंगे। चंद रिसर्चर्स ने एक लेबॉर्ट्री में एक्सपेरिमेंट किया, जो जानदार उन्होंने रखे हुए थे उन पर, और उसमें से उन्होंने चंद चूहे लिए और उनको 2 टब्स में रखा पानी डालकर, और चूहों ने उसमें तैरना शुरू कर दिया। और जो दूसरा टब था उसमें से उन्होंने जो ग्रुप डाला था उनको थोड़ी देर के लिए निकाल लिया, और थोड़ी देर के बाद फिर उनको उस टब में डाल दिया। तो पहले टब वाले जो चूहे थे जिनको निकाला नहीं गया था, वो 1 घंटा तैरने के बाद मर गए, और जो दूसरे टब वाले चूहे थे वो मुसलसल तैरते रहे। 1 घंटा, 2 घंटे, 12 घंटे भी गुजर गए, 24 घंटे भी गुजर गए, और कहा जाता है कि वो 39 यानी 39 आवर्स 39 घंटे तक तैरते रहे। क्या इसलिए कि उन्हें थोड़ी सी रेस्ट दिलाई गई थी? इसलिए नहीं, बल्कि इसलिए इस उम्मीद पर कि किसी भी वक्त, किसी भी लम्हे उन्हें कोई थाम लेगा, उन्हें कोई उस पानी से निकाल लेगा, उन्हें मरने से बचा लेगा। इस उम्मीद पर वो कितना ज्यादा हिम्मत के साथ तैरते रहे। उम्मीद आपको हिम्मत दिलाती। ऐसे ही सूरत हाल हमें नजर आती। इंसान कसम पुरसी की हालत में होता है, इंसान नाउमीदी की हालत में होता है, लेकिन जब एक उम्मीद सामने नजर आती है तो उसकी हिम्मत बंधी रहती है। और जब हम बाइबली एतबार से या बिब्लिकली उम्मीद को देखते हैं तो उसका मतलब कुछ इस तरह से बनता है कि होप इज द कॉन्फिडेंट एक्सपेक्टेशंस ऑफ व्हाट गॉड हैज प्रॉमिस्ड। जो खुदा ने वादे किए हैं उन पर यकीन के साथ इत्काद रखना, ये मसीही उम्मीद है। लेकिन उम्मीद की अहमियत को वाजे किस तरह से किया जा सकता है जब सब कुछ अच्छा नज़र आ रहा है? मैंने नाउमीदी की बात की है, और इंसान शुरू ही से अपनी गलतकारियों के बायस खुदा के गज़ब का शिकार रहा है, और बाज़ औक़ात खुदा मुख्तलिफ़ तरीक़ों से सज़ाएँ देता था। और मौजूदा जो साल गुजर रहा है, आप जानते हैं, ये भी वबाई सूरत हाल जिससे पूरी दुनिया तो चाह रही है, परेशान कुन सूरत हाल से इंसान गुजरा है। लेकिन खुदा कभी भी तन्हा नहीं छोड़ता। उस पर हम बाद में बात करेंगे, लेकिन अभी जो मैं बात कर रहा हूँ वो ये है कि उम्मीद की अहमियत को वाजे कैसे किया जा सकता है। आप अगर दूसरी बातों को थोड़ा सा देखें तो अगर रोशनी ही रोशनी होती तो शायद रोशनी की इतनी अहमियत ना होती।
روشنی کی اہمیت کو واضح کرنے کے لیے ہم اندھیرے کو، ڈارکنس کو، تاریکی کو دیکھیں گے، اور جب رات ہوتی ہے تب دن کی روشنی کا انتظار ہوتا ہے۔ میں پھر کہہ رہا ہوں کہ اگر روشنی ہی روشنی ہوتی تو شاید روشنی کی اہمیت اتنی واضح نہ ہوتی، لیکن تاریکی ہونے کے باعث روشنی کی اہمیت کا ہمیں پتہ چلتا ہے۔ اور دنیا میں اگر نیکی ہی نیکی ہوتی تو شاید نیکی کی یا اچھائی کی یا گڈنس کی اتنی اہمیت نہ ہوتی، لیکن جب ہم برائی کو دیکھتے ہیں، جب ہم موازنہ کمپیریزن کرتے ہیں، تب ہمیں پتہ چلتا ہے کہ برائی کا نتیجہ کیا ہے اور اچھائی یا گڈنس کا نتیجہ کیا ہے۔ اور اس کے ساتھ ساتھ یہی برکت اور لعنت کی بات بھی ہم اگر کریں تو اگر ہم بلیسنگز کو دیکھتے ہیں، بعض اوقات بہت سارے لوگوں نے بلیسنگز کو ٹھکرایا ہے، لیکن شاید ان کے سامنے بھی وہی بات ہو، برکت کی اہمیت کا پتہ نہیں ہوگا۔ لیکن جب ہم اس کا دوسرا رخ دیکھتے ہیں، دوسری سائڈ دیکھتے ہیں جہاں پر لعنتیں لکھی ہیں، تو لعنت یعنی موت نظر آتی ہے، برکت زندگی نظر آتی ہے۔ تب ہمیں برکت کی اہمیت کا پتہ چلتا ہے۔ تو بات یہ ہے کہ امید کی اہمیت کو جاننے سے پہلے ہمیں نا امیدی کی طرف بھی دیکھنا ہے، اور نا امیدی کہاں سے آتی ہے، نا امیدی کہاں سے پیدا ہوتی ہے؟ جب انسان کو کچھ نظر نہیں آتا، یا انسان کو تاریکی نظر آتی ہے، یا انسان کو تباہی نظر آتی ہے، انسان بالکل مایوس ہو جاتا ہے۔ اور یہ مایوسی کب آتی؟ خدا نے انسان کو اپنی شبیہ پر بنایا تھا، اپنی شکل و صورت دی تھی، اپنی شبیہ پر بنایا تھا، اور جب گناہ سرایت کر گیا انسان کے اندر تو یہ شبیہ انسان نے بگاڑ لی، اور خدا انسان سے ناراض ہوا۔ اور بالکل ایسے ہی جیسے وہ رفاقت جو آدم اور حوا کو حاصل تھی، وہ رفاقت ٹوٹ گئی، اسی طرح سے خدا کی ایبسنس، خدا کی غیر موجودگی ہی ایک طرح سے اس کے قہر کا نشان ہے۔ خدا کی خاموشی، سائلنس، اس کے قہر کا نشان ہے۔ اور یہی ہے، خدا جب جدا ہو جاتا ہے، خدا جب ناراض ہو جاتا ہے تو پھر اس کا قہر ہم پر ٹوٹ پڑتا ہے، چاہے وہ اس وقت سزا کا عمل بھی باقی ہے، لیکن خدا کا پیچھے ہٹ جانا، خدا کا دستبردار ہو جانا ہی انسان کے لیے تباہی کا باعث ہے، اگر انسان سوچنے والا ہو تو۔ آپ جانتے ہیں بہت واقعات ہمیں بائبل مقدس میں نظر آتے ہیں، لیکن ایک ایلی کاہن کے دور کا واقعہ بیان کرتا ہوں، جہاں پر خداوند کا صندوق چھن گیا تھا۔ جو خداوند کے صندوق کی موجودگی کا مطلب خدا کی حضوری بنی اسرائیل کے درمیان ہوتی تھی، اور جب وہ صندوق چھن گیا تو ایلی کاہن کی بہو جب بیٹا جننے کو تھی، بیٹا جنا، تو اس کا نام اس نے یکبود رکھا۔ کابود ہبرو یعنی عبرانی زبان کا نام جس کا مطلب حشمت یا جلال ہے، یکبود کا مطلب حشمت نہ رہی۔ خدا بنی اسرائیل سے ناراض ہو گیا، حشمت اسرائیل سے جاتی رہی۔ اسرائیل کی حشمت کچھ نہیں تھی، صرف زندہ خدا کے باعث، کیونکہ زندہ خدا ان میں سکونت کرتا تھا، اور خدا کی حضوری جب جاتی رہی تو حشمت اسرائیل سے جاتی رہی۔ اور کیا ہوا نتیجتاً؟ قہر، دشمن قہر بن کر ان پر ٹوٹ پڑا ہے۔ اور یہاں پر بھی ہم دیکھتے ہیں کہ خدا کا قہر جب نازل ہوتا ہے تو مایوسی آتی اور انسان پریشان ہو جاتا ہے، لیکن بات یہ ہے کہ اسی مایوسی میں خدا نے کہا ہے کہ میں تمہیں بے سہارا نہ چھوڑوں گا۔ اور ایسا ہے جب انسان خداوند کے حضور جھکتا ہے اور اقرار کرتا ہے، یسایا نبی کا صحیفہ جب ہم پڑھتے ہیں اس کا 64واں باب، اس میں اس کی 5ویں آیت سے اس طرح سے لکھا ہوا ہے، تو اس سے ملتا ہے جو خوشی سے صداقت کے کام کرتا ہے، اور ان سے جو تیری راہوں میں تجھے یاد رکھتے ہیں۔ دیکھ تو غضبناک ہوا کیونکہ ہم نے گناہ کیا، اور مدت تک اسی میں رہے، کیا ہم نجات پائیں گے؟ اور پھر لکھا ہے، اور ہم تو سب کے سب ایسے ہیں جیسے ناپاک چیز،
اور ہماری تمام راست بازی ناپاک لباس کی مانند ہے، اور ہم سب پتے کی طرح کملا جاتے ہیں، اور ہماری بد کرداری آندھی کی مانند ہم کو اڑا لے جاتی ہے۔ لیکن سوال کیا تھا کہ کیا ہم نجات پائیں گے؟ جب انسان اقرار کرتا ہے، نا امیدی میں امید پیدا ہو جاتی، اور یہی امید خدا نے ہمیں بخشی ہے۔ اگر ہم مصرف بیٹے کی کہانی کو یاد کرتے ہیں، جس نے پہلے بلیسنگز کو ٹھکرایا اور خود اس حالت کو پہنچا ہے، اور جب وہ وہاں پر اقرار کرتا ہے کہ میں اس لائق نہیں رہا کہ پھر تیرا بیٹا کہلاؤں، دوبارہ سے بحالی امید کے ساتھ، اعتماد کے ساتھ وہ باپ کے پاس واپس آتا ہے، اور اس کی امید بھر لاتی ہے، وہ وہاں پر قبول کیا جاتا ہے۔ اب یہ دیکھیں کہ جب ہم نے دیکھا ہے کہ نا امیدی سے امید پیدا ہوتی ہے، خدا خاموش ہو جائے، خدا جدا ہو جائے، تو یہ قہر کی ایک نشانی ہے۔ اس سے پہلے کہ وہ غضبناک ہو کے ہمیں تباہ کر دے، امید کا عنصر باقی رہتا، اور خدا سکھاتا ہے کہ وہ کس طرح سے امید کا خدا ہے، اور ہمیں کس طرح کی امید رکھنا ہے۔ زبور 40 کی پہلی 3 آیات انتہائی خوبصورت ہیں سیکھنے کی غرض سے کہ کس طرح کی امید ہم رکھ سکتے ہیں۔ زبور 40 کی پہلی 3 آیات پڑھوں گا۔ اس میں لکھا ہے، میں نے صبر سے خداوند پر آس رکھی، اس نے میری طرف مائل ہو کر میری فریاد سنی، اس نے مجھے ہولناک گڑھے اور دلدل کی کیچڑ میں سے نکالا، اور اس نے میرے پاؤں چٹان پر رکھے اور میری روش قائم کی۔ اس نے ہمارے خدا کی ستائش کا نیا گیت میرے منہ میں ڈالا۔ بتیرے دیکھیں گے اور ڈریں گے، اور خداوند پر توکل کریں گے۔ مبارک ہے وہ آدمی جو خداوند پر توکل کرتا ہے، اور مغروروں اور دروغ دوستوں کی طرف مائل نہیں ہوتا۔ یعنی یہاں پر جب ہم دیکھ رہے ہیں صبر سے آس رکھنا، صبر سے امید رکھنا، یہ بڑی اہمیت کی حامل بات ہے کہ کس طرح سے امید ہم رکھ سکتے ہیں صبر سے، یعنی پوزیٹیو ایکسپیکٹیشنز کے ساتھ، اور صبر سے پیشنٹلی۔ یہ بہت ضروری چیز ہے۔ جب ہم کئی دفعہ دعا کرتے ہیں کسی بات کے لیے، تھوڑی دیر دعا کرتے ہیں، اس کے بعد کہتے ہیں خدا تو ہماری سنتا ہی نہیں ہے۔ بہت بڑی بڑی مثالیں آپ کو نظر آئیں گی۔ مقدس ابراہیم سے خدا نے وعدہ کیا، اور وہ وعدہ تقریباً 25 سال کے بعد پورا ہوا۔ ہو سکتا ہے کہ وہ اس میں تھوڑا گمراہ ہو جاتا، لیکن اس نے جو خدا نے اس سے بات کی تھی اس پر ایمان رکھا، امید کے ساتھ وہ لگا رہا، اور خدا نے اس کا جواب دیا۔ جنوبی کوریا میں جو روحانیت کی نئی لہر 80s اور لیٹ 70s میں ہوئی تھی، اس کے جو بانی پاسٹر یونگیچو کا نام لیا جاتا ہے، انہوں نے ایک دعا کی تھی خدا سے۔ وہ کہتے ہیں کہ میں نے خدا سے دعا کی تھی کہ دنیا میں سب سے بڑا چرچ خدایا تو مجھے دے، بڑی کلیسیا مجھے دے، اور اس کے لیے 20 سال مسلسل انہوں نے دعا کی، اور 20 سال مسلسل دعا کرنے کے بعد خدا نے جواب دیا، اور اس میں ہمیں پتہ ہے کہ سول میں جو ان کا چرچ تھا، اس میں ایک دن میں 5 عبادتیں ہوتی تھیں، اور ہر عبادت میں 1 لاکھ لوگ شامل ہوتے تھے، اور دنیا میں سب سے بڑی کلیسیا وہ سمجھی جاتی تھی، اور عین ممکن ہے کہ ابھی بھی وہ اتنی ہی بڑی کلیسیا ہو۔ یعنی خدا جواب دیتا ہے۔ خدا جب امید کے ساتھ، یہاں پہ لکھا ہے میں نے صبر سے خداوند پر آس رکھی، اور اب اس لفظ کو جو عبرانی زبان کا لفظ ہے، اس کو ہم اور زیادہ تھوڑا سا گہرائی کے ساتھ دیکھتے ہیں تو اس کا مطلب بنتا ہے توقع کے ساتھ جڑے رہنا۔ خدا ہمارے ٹائم فریم کے مطابق بعض اوقات جواب نہیں دیتا، اور یہاں پر یہ ہے کہ خدا نے جواب نہیں بھی دیا، خدا انتظار کر رہا ہے، تو اس وقت میں ہمیں بیک سلائیڈنگ نہیں کرنا ہے، اس وقت بھی ہمیں منسلک رہنا، اس وقت بھی ہمیں جڑے رہنا ہے، اس وقت بھی ہمیں اپنا تعلق خدا کے ساتھ مضبوط رکھنا ہے۔ یہ ہے یہاں پر صبر سے خداوند پر آس رکھنے کا مطلب، کہ میں اس کے ساتھ چلوں گا، اس کے ساتھ اپنا تعلق
मजबूत रखूंगा। मैंने सब्र से खुदावन पर आस रखी और उसने मेरी तरफ मायल होकर मेरी फरियाद सुनी। रुकना नहीं है, थकना नहीं है। ये असल में तब हमें उम्मीद का सही मतलब और मकसद वाज़ेह होता है, तब हमें मतलब निजात मिलती है, तब हम उस उम्मीद को जो बरक़ात है उम्मीद की उसको पा सकते हैं। खुदावंद का कलाम सिखाता है सब्र से खुदावंद की आस रखनी। हालात कैसे भी हों, हालात परेशान कुन क्यों ना हो, लेकिन यकीनन खुदा ने जो बात की है, खुदा अपने वादों में सच्चा है। वो अपनी बात से फिरता नहीं है। जो उम्मीद उसने दिलाई है वो उस पर उसको ज़रूर पूरा करता है, अपने वादों को पूरा करता है। हमें सिर्फ सब्र के साथ उस पर उम्मीद रखना है। और लिखा उसने मायल होकर मेरी फरियाद सुनी। और इस लफ्ज़ को जब हम देखते हैं तो इसका मतलब है खुदा बेंड होकर सुनता है, खुदा झुक कर सुनता है। याद रखिए, हम बाज़ औक़ात खुदा के सामने झुकना पसंद नहीं करते, लेकिन वो ज़ात जो खालिक है, जिसको कोई ज़रूरत नहीं है कि वो झुके, लेकिन वो झुक कर अपनी मखलूक की दुआ सुनता है, बशर्ते कि हम उसके साथ लगे रहें, हम उसके साथ साथ चलते रहें, हम मायूस ना हों, हम दिल बर्दाश्ता ना हों, हम अपनी बात से पीछे ना हटें। सब्र से खुदावंद की आस रखें, खुदावंद से उम्मीद रखें, तो वो दुआएं सुनता। और फिर क्या है आगे देखें, लिखा उसने मुझे हौलनाक गड्ढे और दलदल की कीचड़ में से निकाला। पहले अगर गुनाह की बात करें, गुनाह से निजात का कोई और रास्ता ही नहीं था, और हमें निजात हिंदा की उम्मीद दिलाई गई, नवीद सुनाई गई, उम्मीद दिलाई गई, और वो निजात हिंदा इस दुनिया में यीशु मसीह के रूप में आया। यही हमारी जिंदा उम्मीद है। लेकिन आज की ज़रूरत भी हमारी यही है कि हमें खुदावंद के साथ साथ चलना है। और क्या लिखा है, हौलनाक घड़े से, इब्लीस के शिकंजे से वो आज़ाद करता है, गुनाह की हौलनाकियों से हमें बचाता है। और उसके साथ साथ जो भी परेशानियां आती हैं, जैसे मैंने पहले भी शुरू में अर्ज़ किया कि ये जो साल गुजरा है ये भी परेशान कुन सूरत हाल है। और भी कई परेशानियां हमारी पर्सनल हो सकती हैं, ख़ानदानी हो सकती हैं, कोई किसी भी तरह की परेशानी हो, खुदावन उससे हमें आज़ाद करता है, उससे रिहा करता है। लिखा है उसने मुझे हौलनाक गड्ढे और दलदल की कीचड़ में से निकाला। ये खुदा है जो मोहब्बत का खुदा है, ये है जो हमारी उम्मीद है। और फिर क्या लिखा है, उसने मेरे पांव चट्टान पर रखे और मेरी रविश कायम की। हमारी जिंदा उम्मीद मामूली हस्ती नहीं है, वो जिंदा खुदा है। उसने ना सिर्फ फरियाद सुनी है पर उस पर अमल किया, बल्कि और क्या है कि मुझे हौलनाक गड्ढे और दलदल की कीचड़ से निकाला है और निकाल कर मेरे पांव चट्टान पर रखे। किस कदर और क्या चाहिए हमें, किस तरह की बरकत की हम तवक्को करते हैं। और खुदा का कलाम हमें सिखाता है जब हम उस पर सब्र से उम्मीद रखते हैं तो फिर वो हमें मुश्किलात से रिहाई देता है, हमें गुनाहों से निजात देता है और इंसानी जो मुश्किलात हैं, परेशानी, उनसे भी निकालता है। उसने मेरे पांव चट्टान पर रखे और मेरी रविश कायम की। और फिर क्या है, उसने हमारे खुदा की सिताइश का नया गीत मेरे मुंह में डाला। कितनी बड़ी ब्लेसिंग है कि तारीफ का गीत हम गा सकते हैं। परेशान कुन सूरत हाल से, मायूसियों से खुदा निकाल के हम दो सना हमारे मुंह में डाल देता। ये उम्मीद की बरकत है, लेकिन बशर्ते के ऐसे हालात में हम मसीह के साथ जुड़े रहें, मुंसलिक रहें, दिल बर्दाश्ता ना हो। मसीही होने का मतलब ये नहीं है कि परेशानियां नहीं आएंगी। मसीही होने का मतलब ये नहीं है कि मुश्किलात नहीं आएंगी। मसीही होने का मतलब ये नहीं है कि बीमारियां हमें परेशान नहीं करेंगी। मसीही होने का मतलब ये नहीं है कि जो दुनिया के मसाइब हैं, वबाएं हैं, तकलीफ है, वो हमें परेशान नहीं करेंगी। सब कुछ होगा। मसीही होने का मतलब ये है कि हम अपनी जिंदा उम्मीद की तरफ तकते रहें, देखते रहें, जिंदा मसीह की तरफ देखते रहें। क्योंकि जब हम देखते हैं, बड़ी मशहूर आयत है, ईमान, उम्मीद और मोहब्बत, ये तीनों दायमी। आज चूंकि हम उम्मीद पे बात कर रहे हैं तो उम्मीद दायमी
امید ختم ہونے والی نہیں، ہماری امید زندہ امید ہے، کیونکہ ہمارا مسیح زندہ ہے اور وہی ہماری امید ہے، وہی ہماری چٹان ہے، وہی تعریف کا گیت ہمارے منہ میں ڈالتا ہے، اور اسی پر توکل کریں گے تو ہم مبارک کہلائیں گے۔ اور خداوند کا وعدہ ہے، عبرانیوں کے خط میں لکھا ہوا ہے، میں تجھ سے دستبردار نہ ہوں گا اور میں تجھے نہ چھوڑوں گا۔ یہی ہماری امید ہے، اور اسی امید پر مسیحی لوگ چلتے ہیں۔ اور آج جو بات چیت ہم نے کی ہے اس کا مطلب بھی یہی ہے، صبر سے خداوند کی آس رکھنا ہے، صبر سے اس کے ساتھ جڑے رہنا ہے۔ پریشانیاں آتی ہیں، مشکلات آتی ہیں، ابلیس پیچھے لگا رہتا ہے ہمیں گرانے کے لیے، لیکن جب ہم اپنا تعلق مضبوط رکھتے ہیں مسیح کے ساتھ تو یقیناً جس نجات دہندے کا وعدہ تھا وہ وعدہ بھی پورا ہوا، نجات کا انتظام بھی ہمارے لیے ہوا، اور اس کے ساتھ ساتھ آنے والے وقت میں جب دوسری آمد کی بات کرتے ہیں وہی ہمارا مسیح جو مردوں میں سے زندہ ہو کر آسمان پر چڑھ گیا، اور اس نے وعدہ کیا تھا کہ میں دوبارہ آؤں گا تاکہ جہاں میں ہوں وہاں تم بھی ہو، وہ ہمیں لینے کے لیے آنے والا ہے۔ تو اس کی جب ہم یاد مناتے ہیں اس امید کے ساتھ، اس ایمان کے ساتھ کہ وہ نجات دہندہ ہمیں پھر سے لینے کے لیے آنے والا ہے، تو ہمیں اپنے آپ کو مضبوط بھی رکھنا ہے، تیار بھی رکھنا ہے، چاہے پریشانیاں آئیں، طوفان آئے، آزمائشیں آئیں، کچھ بھی ہو، جب ہم مسیح کے ساتھ منسلک رہیں گے، جڑے رہیں گے، تو آنے والے وقت میں ہمیں کسی مایوسی کا سامنا نہیں کرنا پڑے گا۔ ہماری نا امیدی یا مایوسی جو ہے وہ امید میں بدل جانی چاہیے، اور یقیناً خدا بدلنے کی قدرت رکھتا ہے۔ وہ کام جو ہم نہیں کر سکتے، یعنی اپنے گناہوں سے نجات ہم نہیں پا سکتے، خدا نے انتظام کیا۔ ہم اپنی مایوسیوں سے خود چھٹکارا نہیں پا سکتے، خدا نے اس کا انتظام کیا، اور وہی ہماری زندہ امید ہے۔ ضرورت اس بات کی ہے کہ ہم گھبرائیں نہ، پریشان نہ ہوں، صبر سے خداوند پر آس رکھیں، صبر سے خداوند پر امید رکھیں۔ وہ شرمندہ نہیں ہونے دیتا، کسی بھی حالات میں اس کے ساتھ جب ساتھ ساتھ چلیں گے، اس سے منہ نہیں موڑیں گے، تو خدا آپ کو اپنے نجات بخش انتظام میں شامل کرے گا۔ خداوند آپ سب کو برکت دے، اور یہ ایڈونٹ سیزن آپ کے لیے اور آپ کے گھرانے کے لیے برکت کا باعث ہو۔ آمین۔